बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं गुलाम मुस्तफ़ा स्पीक्स और मैं गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। नाजरीन, बड़े अफसोस के साथ ये वीडियो बनानी पड़ रही है। मैं चंद महीने कबल सऊदी अरब में था, उम्रा शरीफ की सआदत हासिल हुई। खालिक़े कायनात ने अपने घर में बुलाया, वहाँ पर मुख्तलिफ सऊदी अरब के शहरों में गया और कुछ दोस्तों ने बताया कि सऊदी अरब के जो अमीर तरीन लोग हैं, सारे ही सऊदी अरब के रहायशी जो शेख हज़रात हैं वो सारे ही अमीर लोग हैं, अय्याश परस्त हैं। तो वो पाकिस्तान के अंदर जाते हैं, सूबा सिंध में जाते हैं, चोलिस्तान में जाते हैं, बलूचिस्तान में जाते हैं और वहाँ पर अय्याशी करते हैं और लड़कियों के साथ जना भी करते हैं। जो पाकिस्तानी लड़कियाँ हैं उनके साथ शाम में बसर करते हैं। लेकिन अभी जो राशिद अजीज़ भुट्टा साहब हैं, मरकज़ी सराइकी एक्शन कमेटी के जो सरबराह हैं, उनका एक वीडियो पैगाम मेरे सामने आया जो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जिसके अंदर उन्होंने इसके अलावा भी बहुत सारे जो अहम तरीन इंकशाफात किए हैं। मैंने तो इस चीज़ को भी इतना सीरियस नहीं लिया था कि ये जो शेख लोग हैं, अरबी लोग हैं, इतनी मुकद्दस सरज़मीन पर रहते हैं तो शायद ऐसा करते हों, चंद एक होंगे। लेकिन इसमें हमारी जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है वो भी उनका भरपूर तरीके से साथ भी देती है, शिकार भी करते हैं और हमारे जो रेगिस्तान है वहाँ पर आते भी हैं। और राशिद अजीज़ भुट्टा साहब की वीडियो आप लोग देखें जिसमें वो वाज़ेह तौर पर बता रहे हैं कि लाहौर, गुजरात और दूसरे जो ज़िला है वहाँ की जो लड़कियाँ यंग एज की वो भी उनको सप्लाई की जाती हैं। और इसके अलावा और चोलिस्तान का जो इलाका है वो भी लीज़ पर उनको दे दिया गया है। और अगर कोई हमारा जानवर जो है वो वहाँ पे चला जाता है तो यानी जो हमारे पाकिस्तानी सराइकी भाई वहाँ पर हैं तो वो उनको बांध लेते हैं। बड़े ही मसाइल हैं। तो आएँ ज़रा ये उनकी वीडियो देखते हैं और आप नीचे जो कीमती राय है उसका इज़हार भी ज़रूर करें, फिर इस पर मज़ीद भी हम बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं राशिद अजीज़ भुट्टा, मरकज़ी चेयरमैन सराइकी एक्शन कमेटी पाकिस्तान। मैं पाकिस्तान की आवाम को एक अहम बात बताना चाह रहा हूँ और इंतहाई अफसोस से बताना चाह रहा हूँ कि हमारे चोलिस्तान के अंदर चोलिस्तानियों का क्या सलूक किया जा रहा है। और सबसे बड़ा शर्मनाक सूरत हाल ये है कि ये जो अरब है, अरबी शयूख हैं, वो यहाँ पर आकर चोलिस्तान में क्या करते हैं। सबसे बड़ा जुल्म यह है कि वो अरबी पाकिस्तान में आते हैं, तिलोर का शिकार करते हैं और लाहौर, फैसलाबाद, गुजरात से नाबालिग लड़कियों को यहां पर लाया जाता है चोलिस्तान के अंदर और वो यहां पर अय्याशी करते हैं। ये कैसे आपके बिरादर इस्लामी मुल्क हैं जो पाकिस्तान में आकर इस किस्म की शर्मनाक हरकतें कर रहे हैं। और हमारे हुक्मरान, अफसोस होता है कि हमारे जो हुक्मरान है उनका किरदार क्या है। और अंदाजा कर लें कि उनके लिए इतने खसूसी इंतजामात किए जाते हैं अरब शयूख के लिए। हालांकि अरब शयूख के बारे में आज आपको मैं बताऊं, आप ये देखें कि चोलिस्तान के अंदर हजारों एकड़ इराजी जो है, मैं कहता हूं चंद टकों पर जो है उन्होंने जो है वो कई सौ सालों के लिए उन्होंने लीज पर ले लिए और जब ले लिए तो उन्होंने अपना हदबंदी कर दी है। और मकामी जो चोलिस्तानी सदियों से वहां पर आबाद हैं, उनके कोई जानवर जब उनकी हदूद की तरफ जाते हैं तो उन जानवरों को पकड़ लिया जाता है कि ये हमारी हदूद है। फिर जो मकामी चोलिस्तानी हैं जिनके वो जानवर होते हैं उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, फिर उनके खिलाफ मुकदमात दर्ज करा दिए जाते हैं। यही अरब शयूख जो नहरें जो है सारा साल बहती हैं, अब्बासिया कैनाल को देख लें कि चेक करें कि अब्बासिया कैनाल सारा साल चलती रहती है, लेकिन वहां से मकामी चोलिस्तानियों को एक बूंद पानी नहीं दिया जाता। या तो अरबी इस्तेमाल कर रहे हैं उस पानी को या फिर तख्त लाहौर के एजेंट अरकान असम्बली वो इस्तेमाल कर रहे हैं। जिन छोटी नहरों के जरिए चोलिस्तानियों की जमीनें आबाद होती थी उनको बंद कर देते हैं, कहते हैं जी नहीं, आपकी जो है पानी आपका मंजूर नहीं है। यह हो रहा है हमारी धरती पर, उस जगह पर हो रहा है कि यह साबका रियासत बहावलपुर है, दुनिया की अमीर तरीन रियासत थी। यहां से अरबों को भी यहां से इमदाद जाती थी। नवाब सादिक खान अब्बासी के दौर में अमीर तरीन रियासत थी। इस्लाम पाकिस्तान की खातिर इस रियासत को पाकिस्तान के अंदर जम कर दिया गया। आज उस रियासत के लोगों के साथ, मकामी सराइकियों के साथ जानवरों से भी बदतर आप सलूक कर रहे हैं। इससे बड़ा जुल्म क्या होगा। चोलिस्तान के अंदर मकामी जो चोलिस्तानी है वो पानी के पीने के पानी को तरस रहे हैं।
ان کے مویشیوں کو پانی نہیں ملتا, ان کی زمینوں کے لیے پانی نہیں ملتا. یہ ظلم نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اور دوسری طرف آپ غیر قانونی الاٹمنٹ کیے جا رہے ہیں. لاہور, فیصل آباد, گجرات سے لوگوں کو لایا جاتا ہے, یہاں کے شناختی کارڈ پر ایڈریس چینج کرایا جاتے ہیں, ان کے یہاں پر ووٹر لسٹوں میں نام ڈلوایا جاتا ہے, پھر ان کے نام کی ایک یہاں پر ترنی بنتی ہے وہ بنائی جاتی ہے, ان کو چولستانی زہر کر کے ان کے نام جو ہے زمینیں الاٹ کر دی جاتی ہے, اور جو مقامی چولستانی ہیں ان کو کہتے ہیں کہ زمینیں نہیں ہیں. اتنا بڑا ظلم آپ کر رہے ہیں. ہم نے تو جو باہر سے لوگ آئے تھے قیام پاکستان کے وقت, ہم نے ان کا ساتھ دیا تھا, ہمارے بزرگوں نے ساتھ دیا تھا, ہم نے ان کو روٹی دی, کپڑا دیا, مکان دیا, سپورٹ کیا اسلام پاکستان کے نام پر, اور جواباً ہمارے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے کہ چولستانیوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کی جاتی ہے. میں چیف جسٹس سپریم کورٹ سے اپیل کرتا ہوں, میں صدر پاکستان سے اپیل کرتا ہوں کہ چولستان کے اندر جو غیر قانونی الاٹمنٹ ہے فوری طور پر اس کو کینسل کر دیا جائے, وگرنہ جب بھی سرکستان صوبہ بنے گا ہم یہ جو غیر قانونی الاٹمنٹ کرانے والے ہیں یہ الاٹمنٹیں کینسل کرا دیں گے. اس لیے میں ان لوگوں کو بھی کہتا ہوں, لاہور, فیصل آباد, گجرات کے لوگوں کو بھی, کہ آپ یہاں کیوں آنا چاہ رہے ہیں, کیا وجہ ہے؟ پہلے یہاں پر پسماندگی ہے, یہاں کے حالات خراب ہیں, آپ کیوں کسی کا حق مار رہے ہیں؟ اگر کل کو سرکستان صوبہ بنے گا ہم نے الاٹمنٹیں کینسل کر دینی ہے, پھر آپ کو پریشانی ہوگی. ابھی آپ کو سوچ لینا چاہیے. ساتھ ساتھ میں حکومت پاکستان سے اپیل کرتا ہوں کہ جو عرب شیوخ کو آپ نے جو ہے یہاں پر جو الاٹمنٹیں دیا, کو سوچنا چاہیے تھا کہ آپ نے کس طرح لیز دے دی, اور جو بدترین سلوک چولستانیوں کے ساتھ, مقامی کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی روک تھام کی جائے, اور ایسا نہ کیا جائے کہ ہم جو ہے اپنی چولستانیوں کے لیے نہروں کو کھلوانے کے لیے ہتھیار اٹھانا پڑ جائے. اگر ہم نے وہ ہتھیار اٹھا لیے تو پھر حالات خراب ہونے کے ذمہ دار جو ہے حکمران ہوں گے. جی ناظرین محترم, آپ نے ویڈیو دیکھی راشد عزیز بھٹا صاحب کی, یہ انہوں نے اپنے ٹک ٹاک آئی ڈی پر اپلوڈ کی تھی, میں بھی یوٹیوب چینل کے اوپر بھی اپلوڈ کی ہو. تو ابھی آپ نے یہ کرنا ہے, تمام بھائیوں دوستوں کے ساتھ میری نہایت ادب کے ساتھ مؤدبانہ گزارش ہے کہ راشد صاحب کی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا جائے اور لوگوں میں زیادہ سے زیادہ اس چیز کو پھیلایا جائے, کیونکہ جو چولستان ہے وہ بھی پاکستان کا حصہ ہے. چولستان کے اندر جو رہنے والے لوگ ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, ان کی جو لڑکیاں ہیں وہ ہماری بہنیں ہیں, تو ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے. پاکستان کا ایک حصہ ہے, اور انہوں نے پاکستان کے اندر شمولیت اختیار کی, وہ انڈیا کے ساتھ بھی شمولیت اختیار کر سکتے تھے, لیکن دین اسلام کے نفاذ کے لیے ان کے بڑوں نے کافی زیادہ قربانیاں دی, جس میں راشد صاحب نے یہ بھی بتایا کہ جب انڈیا سے مہاجر لوگ ہمارے ادھر یہاں پر آئے, انہوں نے ہجرت کی تو ان کو پناہ بھی دی گئی تھی. تو چونکہ وہ پاکستان ہے تو ہم ان کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتے, تو ہم اپنے جو حصے کی شمع ہے وہ لازمی جلائیں گے انشاءاللہ, اور ملک پاکستان کی خیر خواہی کے لیے لازمی جو ہے وہ اس پر ہر طرح سے آواز بھی اٹھائیں گے. کیونکہ میرے یوٹیوب چینل کے اوپر زیادہ تر لوگ تحریک لبیک پاکستان سے وابستہ ہیں, اور مذہبی زیادہ تر لوگوں نے ہی, جو دین پسند لوگ ہیں, اسلام پسند لوگ ہیں, انہوں نے ہی زیادہ تر میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیا ہوا ہے. تو میں ان تمام لوگوں سے گزارش کروں گا کہ وہ اس حوالے سے بھرپور طریقے سے آواز بھی اٹھائیں. علامہ خادم رضوی صاحب بھی کہا کرتے تھے کہ نہ ہم سے بڑا کوئی محب وطن ہے, اور ہم مطلب سب سے زیادہ پاکستان کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں. پاکستان کے مخالف جو ہے وہ ہم نے کبھی کوئی کام نہیں کیا, نہ ہی دین کے مخالف کو کبھی کام کیا ہے, اور اس کے علاوہ نہ ہی ہم کسی کو بھی اجازت دیں گے کہ وہ کوئی اس طرح کا کام کرے. تو اس چیز کے جو ہے وہ خلاف بھرپور طریقے سے آواز اٹھائیں, اور اس میں نہایت ہی جو گھٹیا ترین عمل ہے, جو گھٹیا ترین ایک حرکت ہے, وہ یہ جو ہماری ینگ لڑکیاں ہیں اس حوالے سے ہے. ابھی پنجاب کالج والا انسیڈنٹ ہوا, آپ لوگوں کے سامنے آیا کہ ایک لڑکی کے ساتھ اس طرح ہوا, ہزاروں لڑکیوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے, لیکن وہ واقعہ سامنے آیا تو اس پر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ خوب آواز اٹھائی گئی, سڑکوں پر لوگ نکلے, نوجوان زخمی بھی ہوئے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ابھی جو دھندا ہو رہا ہے کہ ینگ لڑکیاں ان کو سپلائی کی جا رہی ہیں شیخوں کو, تو ان کو کاٹ کے رکھ دینا چاہیے وہاں پر. میں تو یہاں تک یہ کہتا ہوں, کیونکہ یہ ایک نہایت ہی گھٹیا ترین حرکت ہے, اس سے زیادہ گھٹیا حرکت ہو ہی نہیں سکتی. تو ناظرین محترم, آپ اس حوالے سے کیا کچھ کرنا چاہیں گے؟ اور چولستان کے کچھ لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, ہماری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, تو وہ ہمیں مزید اس حوالے سے جو حقائق ہیں وہ ہمارے سامنے لازمی رکھیں. ان سے نہایت ادب کے ساتھ گزارش ہے کہ وہ اور بھی چیزیں ہمیں بتائیں, وہ انشاءاللہ ہم شیئر کریں گے, اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ آواز بنے راشد عزیز بھٹا صاحب کی, اور اپنے وطن کی حفاظت کے لیے
جو ہے وہ ہمیں ہر طرح کی کوشش کرنی چاہیے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان.